यहाँ पर आप देखें छोटा सा नून ज़ेरनी है, तो यहाँ पर पहुँचकर बाज़ लोग परेशान हो जाते हैं कि हम यहाँ पर कैसे पढ़ें। देखिए इसके ऊपर खाली अलिफ भी है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर ये नून क्यों आता है ये भी बताऊँगा। और यहाँ पर आप देखें जीम है, वक्फ़े जायज़ की अलामत है, तो यहाँ पर हमें रुकना चाहिए या नहीं रुकना चाहिए। अगर वक्फ़ करेंगे हम यहाँ पर तो कैसे वक्फ़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर वक्फ़ करना थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पर देखिए अलिफ मद भी है, काफ पर शद भी है और ये हमज़ा भी है, तो यहाँ पर वक्फ़ करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो बाज़ लोग जो यहाँ पर सही से वक्फ़ नहीं कर पाते हैं, तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर वक्फ़ कैसे किया जाएगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे। इसी तरह आप यहाँ पर देखें आइन पर 2 ज़बर है, यहाँ वाव मुशद्दद है, तो यहाँ पर पहुँचकर बाज़ लोग परेशान रहते हैं कि हम यहाँ पर वक्फ़ करें या मिला कर पढ़ें। तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें या खाली है, तो इस या को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें एक अलिफ खाली है, तो यहाँ पर इस अलिफ को पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे, और पढ़ेंगे तो इस अलिफ पर कौन सी हरकत लगाएंगे, ज़बर लगाएंगे, ज़ेर लगाएंगे, पेश लगाएंगे, इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें खाली अलिफ है, यहाँ पर भी देखें खाली अलिफ है, तो इन सब खाली अलिफ का क्या कायदा होता है, कैसे पढ़ना है, इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ को पढ़ने में बाज़ लोग गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं ये बताऊँगा, इसको पढ़ने का क्या तरीका है ये बताऊँगा आपको। यहाँ पर भी देखें एक छोटा सा नून ज़ेरनी है, तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर कैसे पढ़ना है, ये नून ज़ेरनी क्यों आता है, ये सब बताऊँगा आपको आज के इस वीडियो में। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, यहाँ पहुँचकर बाद लोग परेशान रहते हैं कि यहाँ पर कैसे पढ़ें, क्योंकि यहाँ पर देखें हमज़ा है, यहाँ पर देखें तनवीन है, यहाँ पर वाव मुशद्दद है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। बस आप लोग जो है इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीख कर जाएंगे इस वीडियो से। तो चलिए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 16वें पारे का पहला रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आयत नंबर 82 तक। आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वयस्अलूनका अन ज़िल क़रनैन। यहाँ पर देखें हमने खींचकर वक्फ़ किया, क्यों, क्योंकि यहाँ पर देखें या साकिन से पहले ज़बर ये यालीन है, और ये हुरूफ़ लीन के बाद यहाँ पर नून पर आरज़ी सुकून आ रहा है रुकने की वजह से, तो यहाँ पर मद्दे लीन आरिज़ का कायदा लगेगा। ज़िल क़रनैन ऐसे रुकेंगे। यहाँ पर इस या और इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, इस दाल को लाम से मिलाएंगे। ज़िल क़रनैन यहाँ पर इख्फ़ा होगा। अन ज़िल क़रनैन क़ुल सअत्लू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। यहाँ पर देखें सअत्लू अलैकुम, यहाँ मीम साकिन के बाद मीम है, यहाँ पर इदगाम शफ़वी होगा यानी गुन्ना होगा। यहाँ नून साकिन के बाद हा है, यहाँ पर इजहार का कायदा लगेगा। क़ुल सअत्लू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। अब हो सकता है कुछ नए लोगों ने हमें ज्वाइन किया हो जिन्हें ये मालूम ना हो कि ये इदगाम शफ़वी क्या है, ये इजहार क्या है। तो अगर आप लोग ये सब जानना चाहते हैं तो आप इस सीरीज़ को पार्ट 1 से देखें, शुरू से पढ़ते हुए आएँ, शुरू से देखते हुए आएँ, तभी आप कुरान पाक को सही से पढ़ पाएंगे। क्योंकि शुरू में हमने जो है ये सब कायदा बताया है, मतलब ये कायदा पढ़ाया था, इसमें से हमने सब कायदा वगैरह बताया कि कुरान पाक को कैसा पढ़ा जाता है, कहाँ क्या कौन सा कायदा लगेगा, ये सब हमने शुरू में बताया हुआ है। अगर आप लोग ये सब जानना चाहते हैं तो आप शुरू से पढ़ें। इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्दि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा। यहाँ पर देखें यहाँ काफ मुशद्दद है, नून मुशद्दद है, यहाँ पर नून मुशद्दद है, तो यहाँ गुन्ना करेंगे। इन्ना अलिफ मद्दा भी है, खींचेंगे। यहाँ पर मक्कन्ना ऐसे पढ़ेंगे, मक्कन्ना लहू फिल अर्दि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा फअतबअ सबबा हत्ता इज़ा बलग मग़रिब अश-शम्स वजदहा तग़रुबु फ़ी ऐनिन हमिअतिन ववजद इंदहा क़ौमा। यहाँ पर देखें आइनिन, नून तनवीन के बाद हा है तो यहाँ पर इजहार होगा, यहाँ पर तनवीन के बाद वाव है तो यहाँ पर इदगाम होगा। देखिए फ़ी ऐनिन हमिअतिन ववजद इंदहा क़ौमा, ऐसे पढ़ें आप। क़ुल्ना या ज़ल क़रनैनि इम्मा अन तुअज़्ज़िब व इम्मा अन तुअज़्ज़िब, यहाँ पर देखें ज़ाल है और आइन है, तुअज़्ज़िब अन तुअज़्ज़िब व इम्मा
أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد. یہاں پر دیکھیں ہماری سانس ٹوٹ گئی، ہم نے کیسے پڑھا؟ یرد، نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى. اب دیکھیں ہم نے کیسے پڑھا؟ جزاء الحسنى. اب یہ نون زیرنی کیوں آتا ہے، یہ کیوں لکھا جاتا ہے؟ تو دوستو اس کو آپ سمجھ لیں، اس کے بارے میں ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا لیکن آج میں پھر بتا رہا ہوں. دیکھیں اس کا قاعدہ آپ سمجھ لیں کہ تنوین کے بعد جب بھی حمزہ وصلی آ جائے، تنوین کے بعد جب بھی حمزہ وصلی آ جاتا ہے تو وہاں پر یہ جو ہے نون زیرنی آتا ہے ملا کر پڑھنے کے لیے. جیسے کہ یہاں پر دیکھیں حمزہ کے اوپر دو زبر کی تنوین تھی، یہ تھا جزاءن، لیکن آگے دیکھیں حمزہ وصلی ہے، یہ جو الف ہے یہ حمزہ وصلی ہے. تو یہاں پر تنوین کے بعد حمزہ وصلی آیا تو اس لیے تنوین کے اندر جو نون ساکن تھا اس کو نکال کر یہاں نون زیرنی دے کر لکھا گیا اس لام سے ملانے کے لیے. جزاءن الحسنى، جزاءن الحسنى. وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا ثُمَّ أَتْبَعَ سَبَبًا. یہاں پر دیکھیں أَتْبَعَ سَبَبًا حَتَّى إِذَا بَلَغَ مَطْلِعَ الشَّمْسِ. دیکھیں مطلع الشَّمْسِ وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من. یہاں پر دیکھیں قوم لم نجعل لهم من. یہاں دیکھیں میم ساکن کے بعد میں یہاں پر بھی ادغام ہوگا، شفوی، ادغام شفوی ہوگا. قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. احطنا بما لديه خبرا ثم اتبع سببا حتى اذا بلغ بين السدين. دیکھیں بین السدین. اب اس الف سے پڑھیں گے تو اس پہ لگائیں گے زبر، اس کو پڑھیں گے السدین وجد من دونهما قوما. دیکھیں یہاں پر ہماری سانس ٹوٹ گئی تو ہم نے کیا پڑھا؟ قوما. آگے لا ہے تو لا پر رکنا نہیں ہے، اب ہم اعادہ کریں گے. جب اعادہ کریں گے تو تنوین کے بعد لام ہے، ادغام ہوگا. دونہما قوما لا یکادون یفقہون قولا قالوا یا ذا القرنین ان یأجوج ومأجوج. یہاں پر دیکھیں حمزہ ساکنہ ہے، یہاں پر دیکھیں حمزہ ساکنہ ہے تو اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے یأجوج ومأجوج. بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں یاجوجا، کھینچتے ہیں یاجوجا ماجوجا، تو ایسے نہیں پڑھنا ہے. دیکھیں اب یہاں سے ہم پڑھیں گے الف سے تو پڑھیں گے القرنین ان یأجوج ومأجوج مفسدون فی الارض فهل نجعل لك خرجا على ان تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مکنی فیہ ربی. یہاں دیکھیں مکنی نون میں غنہ کریں گے. قال ما مکنی فیہ ربی خیر قال ما مکنی فیہ ربی خیر فأعینونی. یہاں پر دیکھیں فأعینونی بقوة اجعل بینکم وبینہم ردما آتونی زبر
آتونی زبر الحدید حتی اذا ساوا بین الصدفین. یہاں پر دیکھیں یہ جو مد ہے مد منفصل ہے، یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے. یہاں پر اس یا کو نہیں پڑھیں گے، اس واو پر کھڑا زبر کو کھینچیں گے، سا وا پڑھیں گے. حتی اذا ساوا بین الصدفین الصدفین قال انفخوا. یہاں پر دیکھیں الف خالی ہے، اگر ملائیں گے ہم تو کیسے پڑھیں گے؟ قالن. اس لام کو یہاں پر دیکھیں الف خالی ہے، تو یہاں پر جب ملا کر پڑھیں گے اس لام کو نون سے ملا دیں گے، قال انفخوا پڑھیں گے. لیکن اگر آپ کو یہاں سے پڑھنا پڑ جائے اس الف سے، تو اس الف پر آپ لگائیں گے پیش، اس کو پڑھیں گے انفخوا. الصدفین قال انفخوا حتی اذا جعله نارا قال آتونی افرغ علیہ قطرا. قال آتونی افرغ علیہ قطرا. افرغ علیہ قطرا ایسے پڑھیں گے. فما استطاعوا ان یظہروہ وما استطاعوا. دیکھیں یہاں پر فمس اس میم کو سین سے ملائیں گے، دونوں الف نہیں پڑھیں گے. فما استطاعوا ان یظہروہ وما استطاعوا لہ نقبا. یہاں پر دیکھیں الف خالی ہے، یہاں پر بھی الف خالی ہے. اگر آپ کو اس الف سے پڑھنا پڑ جائے تو اس پہ آپ کیا لگائیں گے؟ اس پہ آپ لگائیں گے زیر، اس کو پڑھیں گے استطاعوا اور اس کو استطاعوا. یہاں پر دیکھیں تا ہے تو ہے، دونوں میں فرق کرنا ہے. استطاعوا اور یہاں الف مدہ ہے، یہاں واو مدہ ہے، کھینچیں گے. استطاعوا لہ نقبا قال هذا رحمة من ربی فإذا جاء وعد ربی جعله دکا. دیکھیں یہاں پر ہم نے کیسے وقف کیا؟ دکا. یہاں وقف جائز کی علامت ہے، یہاں پر آپ وقف کر سکتے ہیں، یہاں پر آپ رک سکتے ہیں. جب رکیں گے تو یہ حمزہ ساکنہ ہوگا، اور جو حمزہ ساکنہ ہوگا تو اس میں جھٹکا ہوگا. دکا ایسے وقف کریں گے ہم یہاں پر. وَكَانَ وَعْدُ رَبِّي حَقًّا. یہاں پر وقف کریں گے تو دو زبر کو الف سے بدلیں گے، حقا پڑھیں گے. وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا. اب یہاں پر دیکھیں وقف تام کی بھی علامت ہے، اوپر لا بنا ہوا ہے. تو جب اس طرح کی صورت آ جائے تو یہاں پر رکنے میں اور نہ رکنے میں اختلاف ہے. تو اگر آپ یہاں رکیں گے تو جمعہ پڑھیں گے، اور ملا کر پڑھیں گے تو جمعوں پڑھیں گے، کیونکہ تنوین کے بعد واو ہے. جمعوں وعرضنا جہنم یومئذ للکافرین عرضا. الذین. اب یہاں پر دیکھیں ہم یہاں اگر وقف کر لیں گے تو اس کو پڑھیں گے عرضا، اور پھر جب یہاں سے پڑھیں گے تو اس نون کو پھر نہیں پڑھیں گے، اس الف پر ہم زبر لگا کر پڑھیں گے، الذین پڑھیں گے. اب دیکھیں ہم نے بتایا تھا کہ یہ نون زیرنی کیوں آتا ہے؟ تنوین کے بعد جب حمزہ وصلی آ جائے تو ملا کر پڑھنے کے لیے یہ حمزہ وصلی آتا ہے. دیکھیں یہاں پر اردن تھا، یہاں پر دو زبر کی تنوین تھی، تو یہاں پر حمزہ وصلی آ گیا، تو اس کو ملا کر پڑھیں گے تو عرضن الذین پڑھیں گے، عرضن الذین. لیکن یہاں وقف کر لیں گے آپ تو عرضا پڑھیں گے، اور پھر یہاں سے پڑھیں گے تو الذین پڑھیں گے. تو ملائیں گے تو کیسے؟ للکافرین عرضا الذین کانت اعینہم. اور جب یہاں سے پڑھیں گے تو الذین کانت اعینہم فی غطاء عن ذکری. یہاں پر دیکھیں مد متصل ہے، غطاء عن ذکری وکانوا لا یستطیعون سمعا. یہاں پر دیکھیں لا یستطیعون سمعا. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 16ویں پارے کا دوسرا رکوع الحمدللہ مکمل ہو گیا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس اچھے سے پڑھیں سمجھیں، اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.